سب کی فرمائش ہے یہ ایکو کانگریس کا سب لوگوں کی فرمائش ہے ایکو زیادہ ہے تکراری آواز آنکھ والا ہی دیکھے تیرا جلوہ یا محمد آپ تک آواز آ رہی ہے میری پیچھے والے لوگ ٹھنڈ زیادہ تو نہیں زیادہ ٹھنڈ ہے پیچھے مصطفیٰ کا نور ہے
دل کے نگینے میں جمال مصطفیٰ کا نور ہے دل کے نگینے میں سمندر میں سفینہ ہے سمندر ہے سفینے میں یہ صاحب علم کے لیے ہے عوام کے اوپر سے چلی گئی یہ بات دوبارہ سناتا ہوں ہمیشہ سفینہ سمندر میں ہوتا ہے سمندر سفینے میں نہیں ہوتا جمال مصطفیٰ کا نور ہے دل کے نگینے میں جمال مصطفیٰ کا نور ہے دل کے نگینے میں سمندر میں سفینہ ہے سمندر ہے سفینے میں وہ کیوں ہے اس کی وجہ کیا ہے مقدر کا لکھا تو سب کو دیتا ہے خدا لیکن جو قسمت میں نہ لکھا ہو وہ ملتا ہے مدینے میں اب میرا دل ٹھنڈا ہو گیا میرا حق ادا ہو گیا آنے کا سرکار کی محفل میں پڑھنے کا جو ذمہ داری تھی وہ ادا ہو گئی آنکھ والا چھوٹی نہیں ہے دعویٰ ہے تماشا دیکھے دیدہ ایک کور کو نظر آئے کیا دیکھے آنکھ والا آنکھ والا ہی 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 دیکھے آنکھ والا آنکھ والا ٹھیک ہے ہو گیا حاضری ہے بس ہو گئی حاضری قبول ہے آنکھ والا آنکھ والا ہی دیکھے تیرا جلوہ یا محمد آنکھ والا Yeah.
جلوا يا محمد آپ والا ہی دیکھے تیرا جلوا يا محمد آپ والا تیرا جلوہ ہے تیرا جلوہ
جلوہ نمائی نہ ہوتی تو دارین میں روشنائی نہ ہوتی خدا اگر محمد کو پیدا نہ کرتا قسم ہے خدا کی خدائی نہ ہوتی تو جس نے روح حضور دیکھا جس نے روح حضور دیکھا اس نے رب کو ضرور دیکھا جس نے روح حضور دیکھا ہے اس نے رب کو ضرور دیکھا ہے وہ مدینے میں دیکھ لو موسیٰ جو سر کوہ طور دیکھا ہے ثابت کر رہا ہوں آپ کے سامنے توجہ پیش رسول ایک دن جبرائیل تھے کھڑے فخر دراز عمر کو دل میں لیے ہوئے
بھیا آپ کی توجہ چاہیے بڑی مہربانی پیش رسول ایک دن جبرائیل تھے کھڑے فخرِ دراز عمر کو دل میں لیے ہوئے ہنس کر یوں جبرائیل سے کہنے لگے نبی اے جبرائیل کیا عمر ہے تمہاری یہ بتلاؤ تو صحیح نبی کا دربار آراستہ حضرت جبرائیل موجود حضرت جبرائیل کے دل میں خیال آئے جہاں تک میری عمر کا تقاضا ہے جہاں تک میری عمر کا حساب ہے میں نبی کریم فخر موجودات اشرف الانبیاء تاجدار مدینہ سے بڑا ہوں ادھر جبرائیل کے دل میں خیال آیا ادھر سرکار دو عالم کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی حضرت جبرائیل موجود نبی کا دربار نبی کے دربار میں حضرت جبرائیل بھی موجود جبرائیل کے دل میں اس کے دل میں یہ خیال آیا کہ میں نبی سے بڑا ہوں ادھر خیال ادھر نبی کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی اتنا مسکرائے کہ دندان مبارک ظاہر ہو گئے سامعین سن لیجئے آنکھ والا ہی دیکھے تیرا جلوہ یا محمد پیش رسول ایک دن جبرائیل تھے کھڑے پیش رسول ایک دن جبرائیل تھے کھڑے فخرِ دراز عمر کو دل میں لیے ہوئے ہنس کر یوں جبرائیل سے کہنے لگے نبی اے جبرائیل کیا عمر ہے تمہاری یہ بتلاؤ تو صحیح تمہارے جو دل میں خیال ہے کہ میں نبی سے بڑا ہوں آخر کیا ہوا ہے کی عرض جبرائیل نے یا سید البشر بہت توجہ چاہیے کی عرض جبرائیل نے یا سید البشر مجھ کو تو اپنے بارے میں بس اتنی ہے خبر ہوتا ہے سر عرش تلو ایک ستارہ 70,000 سال کے بعد دوبارہ یا رسول اللہ عرش پر ایک تارا نکلتا ہے 70,000 سال گزر جائیں وہ دوبارہ نکلتا ہے اب اندازہ میری عمر کا کیجئے شاہ والا میں نے 70,000 مرتبہ دیکھا ہے وہ تارا یا رسول عرش پر ایک تارا نکلتا ہے 70,000 سال گزر جائیں وہ دوبارہ نکلتا ہے یا رسول اللہ میری عمر کا اندازہ کر لیں میں نے 70,000 مرتبہ دیکھا ہے یہ سن کے مصطفیٰ نے کہا جان سکو گے اے جبرائیل وہ تارا اگر دیکھا تو پہچان سکو گے کمال ہے یا رسول اللہ میں نہ پہچانوں گا تو کون پہچانے گا میں نے 70,000 مرتبہ دیکھا ہے یہ کہہ کے یہ سن کے مصطفیٰ نے کہا جان سکو گے یہ سن کے مصطفیٰ نے کہا جان سکو گے وہ تارا اگر دیکھا تو پہچان سکو گے یہ کہہ کے سرکار نے سر سے امامہ جو ہٹایا پیشانیے نبی میں وہ تارا نظر آیا تھے
تیرا جلوہ یا محمد آنکھ والا محفل بہت ٹھنڈی ہے نعرے نہیں لگ رہے صحیح طرح سرکار کی بارگاہ میں آئے ہو نعروں سے میلاد کا لطف لو اصل حسين
خدا دیو نو تھوڑ بھی نہ آئی اے او جی نے جیا دی کر گئی اے قسم خدا دیو نو تھوڑ بھی نہ آئی اے مشکل دے وچ میرے مولا مشکل دے وچ میرے مولا علی دے جدو نعرے وچ دے هر دم کرتے ہیں
لقب خدا سے محمد کو لا جواب ملا بنے حبیب تو محبوب کا خطاب ملا سبب یہ پردے کا معراج میں حضور سے تھا کہے نہ کوئی کہ معشوق بے حجاب ملا یا نبی چوبیس ہزار پیغمبر رحمت کا لقب کسی کے لیے نہیں وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا مراد غریبوں کی پر لانے والا وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والا مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا دوشنبے کا دن تھا شہر کا اجالا وہ مکے میں پیدا ہوا کملی والا یا نبی We'll be right back.
Thank you.
کوئی نہیں رسول اللہ کی محفل میں آئے ہو سرکار کی محفل میں آئے ہو آنا قبول ہوا آنا قبول ہوا بگڑی بات بنے گی مقدر سمریں گے دیکھ لینا اس سال آئے ہو اگلے سال اور رنگ میں آؤ گے دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے یہ جو یہاں نبی نبی ہو رہا ہے اوپر لکھا جا رہا ہے یہ جو سرکار کی محفل میں بیٹھے ہیں سب لوگ سرکار کی نگاہ میں ہیں سامعین ہر نبی کو اور اس کی امت کو کچھ نہ کچھ ملا ہے ہمیں کیا ملا امت محمد کو کیا ملا سن لیجئے نوح کو جب ماجے طوفان میں کنارہ مل گیا اور کلیم اللہ کو لطف نظارہ مل گیا توجہ ہے آپ کی حضرت نوح کو طوفان نوح کشتی نوح کو جب موجِ طوفان میں کنارہ مل گیا اور کلیم اللہ کو لطفِ ندارہ مل گیا حسنِ یوسف کو زلیخا کا اشارہ مل گیا الغرض ہر ایک بیچارے کو چارہ مل گیا ہم غریبوں کو محمد کا سہارا مل گیا Oh!
محمد کا سہارا مل گیا نبی نبی لوگ آئے ميلاد رسول مقبول میں ہر سال یہ ميلاد ہوتا ہے بہت بڑا ميلاد بہت بڑا انتظام ہوتا ہے جشن رسول میں آپ لوگ آئے ہو نبی نبی یا نبی نبی یا کا مطلب ہے اے نبی حاضر نبی ایک دفعہ کہو ذرا یا نبی نہیں مل کے کہو ذرا یا نبی یا نبی یا کا مطلب ہے اے نبی حاضر نبی ہمارا نبی ازل سے پہلے بھی نبی تھا قیامت کے بعد بھی نبی ہے سن لیجئے یا نبی اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں خود کہہ رہا ہے فرشتے تو کہتے ہیں اللہ بھی کہہ رہا ہے یا نبی اے نبی اے نبی حاضر نبی میرے پیارے نبی آجے بیٹھئے جبریل صاحب جب قریب عرش پہنچے شافع روضِ جدا تب خیال آیا کرنا لین پاؤں سے جدا شب معراج کا واقعہ تو یاد ہے آپ کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس کی 15ویں پارے میں آیت نازل کی پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے عبد کو سیر کرائی رات و رات مسجد الحرام سے لے کر مسجد الاقصیٰ تک جب قریب عرش پہنچے شافع روضِ جلا تب خیال آیا کرنا لین پاؤں سے جدا غیب سے آئی ندا یہ قصد ہے کیا آپ کا تم پینا لین آؤ مصطفیٰ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ اپنے جوتے مت اتاریے بمیں نالین کے آ جائیے بمیں جوتوں کے آ جائیے جب قریب عرش پہنچے شافع روضِ جدا تب خیال آیا کرنا لین پاؤں سے جدا غیب سے آئی ندا یہ قصد ہے کیا آپ کا تم پینا لین آؤ مصطفیٰ کیونکہ کانپتا ہے عرش یہ تو طالب نالین ہے چوم لینے دو اسے نالین یہ بے چین ہے یا رسول اللہ اپنے جوتے مت اتاریے بمینا لین کے آ جائیں عرض کی پھر آپ نے خالق جن و بشر کیا سبب تھا طور پہ جب تو ہوا تھا جلوہ گر حکم تھا موسیٰ کو کرے نہ لین پاؤں سے جدا اور میں نہ لین مجھ کو عرش پہ بلوا لیا یا میرے مولا موسیٰ نبی نا بنی اسرائیل کا سب سے بڑا نبی طور پہاڑ پر جائے تیرا حکم آئے کہ موسیٰ اپنے جوتے نیچے اتار گیا یہ مقدس وادی ہے مجھے اپنے گھر میں بلایا لا مقام میں بلایا کہا یا رسول اللہ اپنے جوتے مت اتاریے بمیں نہ لین کے آ جائیے بمیں جوتوں کے آ جائیے اس کی کیا وجہ ہے غیب سے آئی ندا کہاں سے آئی غیب سے یا محمد اس بات پر بھی غور ہو تم کہاں موسیٰ کہاں وہ اور تھے تم اور ہو نوازش میرا حق ادا ہو گیا یا محمد وہ نبی تھے وہ نبی تھے ہے نہیں وہ نبی تھے پر تم ہمارے نور ہو
بات اتنی ہے کہ تم خود ہی چراغ دور ہو اور یا محمد وہ نبی تھے پر تم پیغمبر بھی ہو اور محبوب بھی وہ فقط طالب تھے تم طالب بھی ہو مطلوب عرش کی زینت تم ہی ہو مصطفیٰ فرشتے تو فرشتے خود خدا پاک کہتا ہے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی لیکن اس سے پہلے میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ توبہ توبہ سناؤں گا اللہ سے ڈر توبہ توبہ کر ثواب ملے گا اگر چاہے تلاوت سب کو بلاؤ یہ جتنے ہیں آپ بلے ہو فرمان کا کہ لالچ نہ کر مال کا جان کا کبھی سن سکے تو جو پیغام غیب ہنر میں بدل جائیں سب تیرے عیب اللہ سے ڈر اور توبہ توبہ کرے
اللہ سے ڈر اور توبہ توبہ کرے میری توبہ توبہ میری توبہ توبہ میری توبہ توبہ معاف کری معاف کری معاف کری تو مولا معاف کری تو مولا سورة توبہ
ذكر ہے اللہ سے ڈر ہر توبہ غفلت میں ابس ہم عمر ضائع کر چکے گو کہ ہوتا ہے وہی لکھا جو ہے تقدیر میں ہر بشر کو چاہیے کہ کام اچھے کر چلے اللہ سے ڈر ہر مسافر ہے یہ سرائے فانی ہے چار روز کی مہما یہ تیری زندگانی ہے زن زمین گھر زیور کچھ نہ کام آئے گا تو خالی ہاتھ آیا تھا اور خالی ہاتھ جائے گا اللہ سے ڈر یا تو نے قرآن کو بھول بیٹھا شہیدی کے فرمان کو اپنا ساتھی بنایا ہے شیطان کو بول کیا یہ روا ہے مسلمان کو اللہ سے ڈر دنیا میں بھیجا گیا تجھ کو کرنا تھا کیا اور کرتا رہا اپنے کردار پر غور کر تو ذرا دل سے جاتا رہا تیرے خوف خدا اللہ سے ڈر اللہ سے ڈر اور توبہ توبہ کرے
I'm gonna make it.
سواری عرش پر پہنچی مانگنے والے نے کیا مانگا دینے والے نے کیا دیا توجہ 124,000 پیغمبر سٹیج پر بیٹھ کر کہہ رہا ہوں دعوتاً کوئی بھی بات خلاف مذہب نہیں کروں گا کوئی بدعت نہیں کوئی خلاف مذہب نہیں 124,000 پیغمبر آئے ایسا رتبہ کسی کو نہیں ملا اور نبیوں کو یہ مرتبہ ہی نہیں عرش اعظم پہ کوئی گیا ہی نہیں آپ کی توجہ ہے اور نبیوں کو یہ مرتبہ ہی نہیں عرش اعظم پہ کوئی گیا ہی نہیں ایسا رتبہ کسی کو ملا ہی نہیں جیسا رتبہ تیرا آج کی رات ہے سواری عرش پر پہنچی مانگنے والے نے کیا مانگا دینے والے نے کیا دیا توجہ اس طرف رحمت حق کے جوہر کھلے اس طرف سے شفاعت کے دفتر کھلے یا نبی کہہ دیا دیکھ ہے فیض کے در کھلے مانگ جو مانگنا آج کی رات ہے تو شین عرض کی مولا میری امت یہ امت یہ امت گناہگار ہے اور بخش دے بخش دے بخش دے میرے مالک تو غفار ہے پھر کہا حق نے اے مہابار نبی ایسا گھبرانا اے میرے پیارے نبی ایسی جلدی ہی کیا آج کی رات ہے لطف جب ہے کہ دیکھیں گے سارے نبی تیری امت میں برسے گی رحمت میری بخش دوں گا قیامت میں امت تیری تجھ سے وعدہ میرا آج کی رات ہے تو نہ مجھ سے الگ میں نہ تجھ سے الگ تو نہ مجھ سے الگ میں نہ تجھ سے الگ اور جو تجھ سے گیا وہ مجھ سے گیا اور جو تجھ سے ملا وہ مجھ سے ملا بس یہی فیصلہ آج کی رات ہے پھر کہا حق نے جلوا میرا دیکھ لے جو تجھے دیکھ لے وہ مجھے دیکھ لے میں تجھے دیکھ لوں تو مجھے دیکھ لے دیکھنے کا مزہ آج کی رات ہے اللہ جانے پھر کہا حق نے جلوہ میرا
توجہ چاہیے دیکھیں آپ باتیں کریں گے تو پھر مجھ سے تو نہیں پڑھا جائے گا لہذا میں اللہ ہی جانے کون بشر ہے مقام نبوت شان رسالت عاشقان رسول میلاد مصطفیٰ ہے سن لیجئے مقام نبوت شان رسالت آنکھ گلابی مست نظر ہے اللہ ہی جانے کون بشر ہے سن لیجئے صورت میں فقیروں کی جب شاہ حجاز آیا ارے بندوں نے کہا بندوں سے وہ بندہ نواز آیا اویس کو جب دیکھا سکان فلک بولے وہ دیکھو محمد کا ایک کشتہ ناز آیا امام بنے آقا کیا شان امامت ہے نبیوں نے صفے باندھی جب وقت نماز آیا امام بنے آقا شب معراج مسجد اقصی میں امامت محمدیہ میں اقتداء انبیاء میں جو نماز ادا ہوئی اس نماز میں جو سجدہ ادا ہوا اس کی منظر کشی آپ کے سامنے پیش کروں گا سن لیجیے امام بنے آقا کیا شان امامت ہے نبیوں نے صفے باندھی جب وقت نماز آیا اب بوقت سجدہ عیسیٰ کا سر موسیٰ کے قدموں میں موسیٰ کا سر یحییٰ کے قدموں میں یحییٰ کا سر ذکریہ کے قدموں میں ذکریہ کا سر یونس کے قدموں میں یونس کا سر یوسف کے قدموں میں یوسف کا سر یعقوب کے قدموں میں یعقوب کا سر ایوب کے قدموں میں ایوب کا سر اسحاق کے قدموں میں اسحاق کا سر اسماعیل کے قدموں میں اسماعیل کا سر ابراہیم کے قدموں میں ابراہیم کا سر صالح کے قدموں میں صالح کا سر خضر کے قدموں میں خضر کا سر ذوالقرنین کے قدموں میں ذوالقرنین کا سر سلیمان کے قدموں میں سلیمان کا سر داؤد کے قدموں میں داؤد کا سر ادریس کے قدموں میں ادریس کا سر لوط کے قدموں میں ارے لوط کا سر نوح کے قدموں میں نوح کا سر آدم کے قدموں میں اتنے سر سجدے میں جائیں تب ایک محمد بنتا ہے اللہ جانے سر نوح کے قدموں میں نوح کا سر آدم کے قدموں میں اتنے سر سجدے میں جائیں تب ایک محمد بنتا ہے اللہ جانے لوط کا سر نوح کے قدموں میں نوح کا سر آدم کے قدموں میں اتنے سر سجدے میں جائیں تب ایک محمد بنتا ہے اللہ جانے سن رہے ہوں گے بڑے عرصے سے یہ کلام اللہ ہی جانے کون بشر ہے ایک نئی بات سنا دیتا ہوں اس سے پہلے نہیں سنی ہوگی سنا دیتا ہوں مومن کبھی غمناک نہیں ہو سکتا وارفتہ ادراک نہیں ہو سکتا سرکار دو عالم کی محبت کے بغیر انسان کا دل پاک نہیں ہو سکتا میں نبی کی بشریت سے انکار نہیں کرتا با لباس بشر میں تشریف لائے با خدا با لباس بشر میں تشریف لائے میں نبی پاک کی بشریت سے انکار نہیں کرتا لیکن پہلے میں نے آپ کو کہا کہ نبی پاک نور میں سے نہیں ہے نور ان میں سے ہے اللہ ہی جانے کون بشر ہے بشر نئی بات ہے بشر
نور نہیں بن سکتا توجہ چاہیے صاحبان علم کے لیے لمحہ فکر ہے بشر بشر نور نہیں بن سکتا وہ نور بشر بن کے آیا ہے اللہ ہی جانے اللہ ہی جانے کون بشر ہے احتیاطوں کے گرم جھونکوں سے
سوکھ کر خار ہو گئی ہوگی عشق زہر آپ لے کے آیا ہے عقل بیمار ہو گئی ہوگی بدنصیبی کا کیا علاج کروں پھر کوئی بات ہو گئی ہوگی لوٹ کر پھر نہیں کلیم آیا کہیں تکرار ہو گئی ہوگی بات پڑھ کر حد تناسب سے گیسوے یار ہو گئی ہوگی ایک شولہ اٹھا تھا پہلو سے کوئی امید جل گئی ہوگی غم تو یہ ہے کہ دل کے جلنے سے ان کی تصویر جل گئی ہوگی نسیم صبح گلشن میں نسیم صبح گلشن میں گلوں سے کھیلتی ہوگی نسیم صبح گلشن میں گلوں سے کھیلتی ہوگی نسیم صبح گلشن میں گلوں سے کھیلتی ہوگی نسیم صبح گلشن صبح گلشن کسی کی دل لگی ہوگی کسی کی
آخر ہچکی کسی سے بہتر نہیں ہوگی تمہیں دانستہ میں جس میں جو ذرا مرنے والوں کی ہمت تو دیکھو جنازے کے پیچھے بارات کر لی میرے علاوہ بھری بزم میں ادھر بات کر لی ادھر بات کر لی نظر نے نظر سے ملاقات کر لی رہے دونوں خاموش اور بات کر لی نظر نے
پر ہی نظر ہے نظر
سٹیٹمنٹ آپ آخر میں سلام پڑھوں گا I'm
اللهم صل على محمد كما صليت على ابراهيم.